نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم تمام پر ہما قسم کی نعمتیں، رحمتیں، برکتیں نازل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام ہمیں اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بناتا ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، آج جو بات بڑی شدت سے ہم تمام کو محسوس ہوتی ہے، ہم میں سے ہر ایک جس بات کو بڑی شدت سے محسوس کر رہا ہے، وہ یہ کہ دنوں کے راتوں کے گزرنے کی جو رفتار ہے بڑی تیز ہمیں نظر آنے لگی ہے. ہفتے مہینے کتنی تیزی سے نکل جاتے ہیں، کتنی تیزی سے نکل رہے ہیں، اس کا احساس ہم میں سے تقریباً ہر ایک کو ہے کہ سال، مہینے، ہفتے بڑی تیزی سے گزرتے جا رہے ہیں، عمریں آہستہ آہستہ اپنے اختتام کو پہنچتی جا رہی ہیں. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے فرمایا، قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے، قیامت کے قریب جو باتیں ہوں گی اس میں یہ بھی ہوگا کہ سال مہینوں کی طرح، مہینے ہفتوں کی طرح، اور ہفتے دن کی طرح نکلتے جائیں گے. ایسے حالات میں عقل مند وہ ہے جو خیر کے کاموں میں، بھلائی کے کاموں میں سبقت کرے، آگے بڑھے، خیر کے کاموں کو فوری لپکنے کی کوشش کرے، فوری انجام دینے کی کوشش کرے، وہی حقیقت میں خیر کے کاموں کی توفیق پاتا ہے، بھلے کاموں کی توفیق پاتا ہے، اور ایسے ہی لوگوں سے بھلے کام ہو پاتے ہیں.
ورنہ ہم خود اس بات کے گواہ ہیں کہ ہو سکتا ہم نے کئی ایسے مسائل، کئی ایسی باتیں ہم نے سوچی ہوں گی کہ آج کر لیں کہ کل کر لیں، دیکھتے دیکھتے ہفتے مہینوں بیت گئے، ہم نے وہ کام نہ کیے، ہم سے وہ کام نہ ہوئے۔ وجہ یہ تھی کہ ہم نے خیر میں، نیکی کے کام میں جو سبقت کرنی تھی، جس تیزی سے ہمیں آگے بڑھنا چاہیے تھا، وہ تیزی، وہ سبقت اور چستی ہم نے نہیں دکھائی، جس کی وجہ سے ہماری عمر کا ایک بڑا حصہ بڑی تیزی سے گھٹتے جا رہا ہے اور خیر کے کاموں سے محرومی ہماری زندگیوں میں آتی جا رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسلام نے جو مختلف تعلیمات پیش کی ہیں، اسلام نے جو مختلف سبق ہمیں دیے ہیں، اس میں ایک بڑی اہم تعلیم یہ ہے کہ خیر کے کاموں میں بندہ سبقت کرے، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرے، ایک دوسرے سے کمپٹیشن کرے، خیر کے کاموں میں کبھی تصویف کا شکار نہ ہو، آج کے معاملے کو کل پہ نہ ٹالے اور کسی قسم کے وسوسوں کا شکار ہو کر کے نیکی کے کاموں میں اپنے آپ کو پیچھے نہ ہٹائے۔ اس تعلق سے بڑی تعلیمات شریعت میں ہمیں ملتی ہیں، بہت سی آیتیں ہمیں ملیں گی، بہت سی احادیث ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ نیکی کے کاموں میں بندہ کبھی پیچھے نہ ہٹے، کبھی تصویف کا شکار نہ ہو، کل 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 کے جال میں نہ پھنسے۔ بلکہ قرآن مجید کی مختلف آیتوں میں سے کچھ آیتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، خیر کے کاموں میں سبقت کرو، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو۔ استباق کہتے ہیں کہ کسی دو لوگوں میں یا چند لوگوں میں کوئی کمپٹیشن لگا ہو کہ کون اس کو پہلے پالے گا، کون وہاں پر پہلے پہنچے گا۔ اس انداز کی سبقت خیر کے کاموں میں ہونی چاہیے، نیکی کے کاموں میں ہونی چاہیے، عبادتوں میں ہونی چاہیے، اللہ کو راضی کرنے والے اعمال میں ہونی چاہیے۔ بندہ اس میں انتظار میں نہ بیٹھے، کل کی سہولتوں کے انتظار میں نہ بیٹھے، بلکہ جتنا جلدی آگے بڑھے یہ اس کے لیے خیر، یہ اس کے لیے بھلائی اور دنیا و آخرت کی کامیابی کا باعث بنے گا۔ اور معزز حاضرین، وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ، اللہ نے اس آیت میں فرمایا کہ سارعوا الى مغفرۃ من ربکم، اپنے رب کی مغفرت کے لیے تیزی سے آگے بڑھو، جلدی کرو، چستی دکھاؤ۔ الفاظ یہ نہیں ہیں کہ استغفرو، استغفار کر لو، توبہ کر لو، گناہوں سے معافی مانگ لو، بلکہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ کہا کہ گناہوں سے معافی مانگنے میں، استغفار کرنے میں، توبہ کرنے میں جلدی کرو، تاخیر نہ کرو۔ ایک اور جگہ فرمایا سابقوا الى مغفرۃ من ربکم، سابقوا الى مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضها السماوات والارض، کہ تم لوگ اللہ کی مغفرت، اللہ کی جنت، جس کے تعلق سے اللہ نے کہا کہ جنت کی کشادگی آسمان و زمین کے برابر ہے، اس کی طرف سبقت کرو، لپکو، تیزی سے جاؤ۔ یہ آیتیں ہمیں یہی بتاتی ہیں کہ زندگی میں چستی، خصوصی طور پر نیک اعمال میں، بھلائی کے کاموں میں، عبادتوں میں، انسان کبھی سستی کا شکار نہ ہو، چستی سے، تیزی سے مسابقہ کرتے ہوئے آگے بڑھنے کی کوشش کرے، ورنہ شیطان اس کے پیچھے لگا ہے، اس کا نفس اس کے پیچھے لگا ہے، اس کے دوست اس کے پیچھے لگے ہیں، رشتہ دار اس کے پیچھے لگے ہیں، تقدیر اس کے ساتھ ہے کہ کہیں بیمار ہو جائے وہ کام نہ کر پائے، کوئی حاجت آ جائے وہ کام نہ کر پائے، کوئی رکاوٹ پیدا ہو جائے، کام سے محروم ہو جائے، نیکی سے محروم ہو جائے، یہ تمام اس کے پیچھے لگے ہیں۔ ان تمام سے بچتے بچاتے ہوئے، سبقت کرتے ہوئے، تیزی کرتے ہوئے، نیکیوں کے کام کی طرف لپکنے کی اللہ تعالیٰ نے ہمیں تعلیم دی ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں تعلیم اور تربیت دی ہے۔ معزز حاضرین، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے مختلف انبیاء کے واقعات بھی بیان کیے، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے صحابہ کے اعمال کا بھی تذکرہ کیا۔ ان تمام کے تذکروں میں عام طور پر اللہ تعالیٰ نے جو بات خاص طور پر فرمائی وہ یہی تھی، اولئک یسارعون فی الخیرات وہم لہا سابقون، کہ خیر کے کاموں میں یہ لوگ
تیزی کرتے تھے، لپکتے تھے، جلدی جاتے تھے، آج کی بات کل پہ نہ ٹالتے تھے، وَهُمْ لَهَا سَابِقُونَ۔ اللہ نے کہا کہ حقیقت میں یہ نیکیوں کے کاموں میں سبقت کرنے والے لوگ تھے، آگے بڑھ کر کے نیکیوں کو، آگے بڑھ کر کے اچھے کاموں کو اپنانے والے لوگ تھے۔ اور ہمیں اسی بات کی تلقین ہے، ہمیں اسی بات کی تعلیم ہے کہ ہمیں انبیاء کو اپنا قدوہ بنانا ہے، ہمیں صحابہ کرام کو اپنا اسوہ بنانا ہے، ہمیں ان کے طریقے پر اپنے آپ کو چلانا ہے۔ ان کے طریقے پر چلیں گے تو کامیابی کی ضمانت ہمارے لیے ہے، اور اگر ان کے طریقے کو ہم نے چھوڑا، ان کے طریقے سے ہم نے منہ موڑا تو ہم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ تو ان کی جو سنتیں ہیں، ان کے جو اخلاق ہیں، ان کے جو عادات ہیں، نیکیوں کے کرنے کا جو ان کا طریقہ ہے، وہ طریقہ یہی ہے کہ خیر کے کاموں میں بندہ کبھی تسویف کا شکار نہ ہو، کبھی بندہ اپنے آپ کو غلط امیدوں میں نہ ڈالے کہ آج کے بجائے کل میں اور اچھے انداز سے کر لوں گا، اس مرتبہ کے بجائے اگلے مرتبہ میں بہتر انداز سے کر لوں گا۔ یاد رکھیں جیسا کہ عربی مقولہ مشہور ہے، خیر البر عاجلہ، خیر البر عاجلہ، سب سے بہتر نیکی وہ ہوتی ہے جو فوری کر دی جائے، بہتر نیکی وہ نہیں ہے جس کو کل پہ ٹال دیا جائے۔ معزز حاضرین، ہم میں سے جتنے بڑے لوگ ہیں جنہوں نے زندگیوں کی ایک بڑی عمر دیکھ لی ہے، ان میں سے ہر ایک کی زندگی میں یقینی طور پر غور کریں تو ایسے بہت سے واقعات ملیں گے، ایسی بہت سی نیکیاں ان کے ذہنوں میں ضرور آئیں گی۔ اگر وہ سوچیں گے تو ایسی بہت سی نیکیوں کے تعلق سے ان کو ضرور یاد آئے گا کہ انہوں نے سوچا تھا کہ یہ کام کر لیں، فلاں کام کر لیں، فلاں خیر کر لیں، فلاں عبادت کر لیں، فلاں طریقے پر خرچ کر لیں، فلاں پہ اللہ کے راستے میں کچھ لگا دیں، لیکن اس سے محروم رہے، اس سے محروم رہے، وہ عبادتیں ان کو نہ مل سکیں، وہ خیر کے کام ان کو نہ مل سکے، وہ نیکیاں ان کو نہ مل سکیں۔ وجہ یہ نہیں تھی کہ ان کے پاس طاقت نہیں ہے، وجہ یہ نہیں تھی کہ ان کے پاس سہولتیں نہیں ہیں، وجہ یہ نہیں تھی کہ ان کے پاس پیسہ نہیں ہے، وجہ یہ نہیں تھی کہ ان کے پاس وقت نہیں ہے، بس وجہ یہ تھی کہ آج کے بجائے کل کر لیا جائے، اس مرتبہ کے بجائے اگلی مرتبہ دیکھ لیا جائے۔ بڑی نیکیوں سے محروم ہو جاتے ہیں، بڑی نیکیوں سے محروم ہو جاتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، خیر البر عاجلہ، سب سے بہتر نیکی وہ ہوتی ہے کہ خیال آتے فوراً بندہ آگے بڑھے، اس کو کر گزر جائے، اس کو کر گزر جائے۔ یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا، انبیاء کرام کا، صحابہ کرام کا طریقہ ہے جس کو ہمیں اپنانے کی ضرورت ہے۔ اولئک یسارعون فی الخیرات، اللہ نے ان کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو خیر کے کاموں میں بڑی تیزی سے لپکتے ہیں، وہم لہا سابقون، اور یہ اس میں سبقت کرنے والے ہیں۔ معزز حاضرین، شیطان ابلیس نے جو بنو آدم سے دشمنی لی، دشمنی کو نبھانے کے جو مختلف طریقے اس نے بنائے، اپنائے، مختلف اسالیب، مختلف میتھڈز جو اس نے لیے، اس میں سے یہ بھی ایک تھا۔ اس نے کہا وَلَأُذِلَّنَّهُمْ کہ میں ان کو گمراہ کروں گا اور میں انہیں تمناؤں میں رکھوں گا، امیدیں دلاؤں گا، ان کے دلوں میں تمنائیں میں پالوں گا، ان کے دلوں میں آرزویں پیدا کروں گا، ان کے دلوں میں تسویف کا جو معنی ہوتا ہے کہ آج کے بجائے کل اس کو کیا جائے، کل کے بجائے پرسوں اس کو کیا جائے، اس طریقے کے بجائے اس طریقے کو کیا جائے، اس بندے کے بجائے اس بندے کو دیا جائے، اس نیکی کے بجائے وہ نیکی کی جائے۔ ایسے بہت سے مسائل ہیں، بہت سے اعمال ہیں جو شیطان کی تسویف، شیطان کے گمراہ کرنے کی وجہ سے، جو شیطان نے اللہ سے وعدہ کیا تھا کہ میں ان کو گمراہ کر کے رہوں گا، ایسے بہت سے واقعات ہمیں دیکھنے میں ملتے ہیں۔ اس کا علاج یہ ہے، اس کا طریقہ یہ ہے کہ جب آپ کو کوئی نیکی سمجھ میں آ جائے، جب آپ کو کوئی بھلائی سمجھ میں آ جائے، اللہ کا نام لے آگے بڑھ جائیں، اللہ کا نام لے آگے بڑھ جائیں، اس میں پیچھے نہ ہٹیں، اونچ نیچ نہ کریں، آگے پیچھے نہ ہوں، خیر کے کام میں کوئی دیری نہ کریں، فوری آگے بڑھ جائیں، اللہ تعالیٰ کل کے لیے آپ کو اس سے بہتر نیکی کی توفیق دے گا، کل آپ کے لیے اللہ تعالیٰ اس سے بہتر سہولت پیدا کرے گا۔ ایسے نہ ہو کہ آج کے اس کام کو کل پہ ٹال دے تو آج کا بھی نہ کر پائیں، کل کا بھی نہ کر پائیں، دونوں سے محرومی ہو۔ اس سے بہتر یہ ہے کہ آج جو نیکی کرنی ہے، آج جو بھلائی کرنی ہے، آج کر لی جائے، کل پہ اس کو ڈال کر کے اپنے آپ کو نیکیوں سے محروم نہ کیا جائے۔ معزز حاضرین، بس میں ایک واقعہ، ایک حدیث اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آپ کے سامنے ذکر کروں گا۔ عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، صحیح بخاری میں امام بخاری نے اس کو ذکر کیا، کہتے ہیں
کہ نبی کریم علیہ السلام کے پیچھے ایک مرتبہ میں نے عصر کی نماز مدینہ میں پڑھی، نبی کریم علیہ السلام نے جیسے ہی نماز ختم کی سلام پھیرا، قام مسرعا، کہتے ہیں کہ تیزی سے اٹھ کھڑے ہوئے، سلام پھیرنا ہی تھا کہ تیزی سے اٹھ کھڑے ہوئے، اور کہتے ہیں فتخطى رقاب الناس، لوگوں کی گردنوں کو پھلانتے ہوئے، لوگوں کو ہٹاتے ہوئے، لوگوں کو چیرتے ہوئے چلے گئے، اور کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی اٹھ کر کے تیزی سے جاتے ہوئے اپنے کسی بیوی کے گھر میں داخل ہو گئے، ففزع الناس من سرعته، صحابی کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی کے اس عمل کو دیکھ کے ہم پریشان ہو گئے کہ اللہ کے نبی ایسا کیوں کر رہے ہیں، آپ کا کبھی یہ معمول نہیں تھا اللہ کے نبی نماز سے سلام پھیر لینے کے بعد پلٹ کر بیٹھتے، ذکر و اذکار کرتے، کافی دیر تک مصلے پر رہتے، اس کے بعد کہیں جا کر کے اللہ کے نبی وہاں سے اٹھ کر کے چلتے، کیونکہ نبی کریم علیہ السلام کی جو احادیث آتی ہیں جو یہ بتایا جاتا ہے کہ نماز کے بعد کے اذکار دنیا و مافیہ سے کہیں بہتر ہیں، ان تمام کا اہتمام کرتے، مصلے پر بیٹھ کے اس کا اہتمام کیا کرتے تھے، لیکن یہ بڑا عجب طریقہ ہے، آج سلام پھیرا نکل کے تیزی سے نکل گئے، جا کر کے گھر میں گھس گئے، صحابہ پریشان تھے، پھر نبی کریم علیہ السلام جب باہر نکلے صحابہ کو دیکھا کہ پریشان ہیں، پریشانی سے آپ کو دیکھ رہے ہیں، تو کہنے لگے نبی کریم علیہ السلام کہ میرے پاس کچھ سونا رہ گیا تھا، میرے پاس کچھ سونا باقی رہ گیا تھا جو تقسیم کے لیے آیا تھا، کچھ سونا باقی رہ گیا تھا جس کو مجھے تقسیم کرنا تھا، تو کہتے ہیں فَكَرِهْتُ أَنْ يَحْبِسَنِي، مجھے ڈر یہ ہوا کہ کہیں میں اس کو تقسیم کیے بغیر روک لوں تو میرے رکنے کا وہ سبب نہ بنے، تیزی سے میں گیا اور بانٹنے کے جو احکامات تھے میں نے بتا دیے کہ کس کو کتنا بانٹا جائے، اور فوری میں نے اس کو ادا کر دیا، فوری میں نے وہ کام کر دیا۔ معزز حاضرین، اس حدیث میں جو ہمیں سبق ملتا ہے، جو عبرت ملتی ہے، کہ جو سونا اللہ کے نبی کے پاس آیا تھا، نبی کریم علیہ السلام کے اپنے قبضے میں ہے، ان کی اپنی طاقت میں ہے، آپ جب چاہے جسے چاہے بڑی آسانی سے دے سکتے ہیں، گھر میں محفوظ ہے، آپ ذکر میں ہیں، نماز جیسے عبادت میں ہیں، نماز کے بعد کا ذکر بڑا ہی افضل ذکر ہے، لیکن اس ذکر کو جمع کرتے ہوئے ساتھ میں فوری اٹھ کر کے جانا اور نیکی کے کام میں تاخیر نہ کرنا، فوری طور پر اس کے تقسیم کا حکم دے دینا، اس بات کی دلیل دیتا ہے، اس بات کا ہمیں سبق دیتا ہے کہ ہم کوئی امانت اپنے پاس رکھیں، کوئی خیر کا کام ہمارے ذمے ہو، کوئی ذمہ داری ہمیں عطا کی گئی ہو، یا کسی نیکی کا ہم نے ارادہ کیا ہو، اس کو ہم آج کل پہ ٹال کر کے اپنے آپ کو تصویف کا شکار نہ بنائیں، اپنے آپ کو شیطان کے وسوسوں کا شکار نہ بنائیں، بلکہ فوری طور پر جیسے ہی ذہن میں آ جائے، جیسے ہی یاد آ جائے، اس کو فوری طور پر ادا کر دیں۔ یہ سبق، یہ تعلیم ہمیں حدیث دیتی ہے کہ اس کو فوری طور پر ادا کرنا چاہیے، خیر کے کاموں میں سبقت کرنی چاہیے، تصویف کا بندے کو شکار نہیں ہونا چاہیے۔ تو معزز حاضرین، خیر کے کاموں میں کبھی بندہ تصویف کا، خامخواہ کے شیطانی وسوسوں کا اپنے آپ کو شکار نہ بنائے۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، ایک حدیث میں آتا ہے کہ بادروا بالاعمال فتنا كقطع الليل المظلم، کہ دیکھو خیر کے کاموں میں جلدی کرو، جلدی کرو، فتنے آئیں گے، فتنے آتے جائیں گے، فتنے مسلسل ہوں گے، ایک فتنہ جائے گا دوسرا اس سے بڑا آئے گا، دوسرا جائے گا تیسرا اس سے بڑا ہوگا، چوتھا جائے گا پانچواں بڑا آئے گا، فتنہ جاری رہے گا، یہ سلسلہ مسلسل لگا رہے گا، فتنے پر فتنے، آزمائش پر آزمائش، مشغولیت پر مشغولیت، مصروفیت پر مصروفیت، یہ چیزیں زندگی میں ہمیشہ لگی رہیں گی۔ بادروا بالاعمال، نیکیوں میں جلدی کرو، خیر کے کاموں میں جلدی کرو۔ پھر نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ زمانہ ایسے ہوگا، یصبح الرجل فیہا مؤمنا ویمسی کافرا، کہ ایسے حالات ہوں گے کہ صبح کے حالت میں، حالت ایمان میں اٹھے گا، صبح حالت ایمان میں وہ کرے گا، فتنوں کا شکار ہو کر کے شام ہوتے ہوتے ایمان اس سے نکل جائے گا، شام ہوتے ہوتے ایمان سے وہ نکل جائے گا، شام ایمان کی حالت میں کرے گا، رات میں ایسے فتنوں کا شکار ہوگا کہ صبح ہوتے ہوتے ایمان باقی نہیں رہے گا، ایمان اس کا ختم ہو جائے گا،
یبیع دینہ بعرض من الدنیا قلیل، اللہ کے نبی نے کہا کہ تھوڑی سی دنیا کے سامان کے لیے، تھوڑے سے دنیا کے پیسے کے لیے اپنے دین کو بیچ دے گا، اپنے دین کو خرچ کر دے گا۔ تو معزز حاضرین، اس میں نبی کریم علیہ السلام نے کہا بادرو بالاعمال، جلدی کرو نیکیوں میں۔ ہو سکتا کیونکہ نیکیاں نیکیوں کو جنم دیتی ہیں، نیکیاں نیکیوں کو لے کر کے آتی ہیں، نیکیوں سے مزید نیکیوں کی توفیق ہوتی ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے ایمان کی حفاظت اس بات میں ہے کہ انسان نیکیوں میں کبھی تاخیر نہ کرے، ڈیلے نہ کرے، خامخواہ آج کی بات کو کل پہ نہ ٹالے۔ پھر میں دوبارہ کہوں گا کہ اپنی زندگیوں پر غور کریں، تھوڑا سا اپنی زندگیوں پر غور کریں، کتنی ایسی نیکیاں ضرور ہماری زندگیوں میں ہوں گی ہم نے سوچا ہوگا کہ کریں لیکن کرنے کی توفیق نصیب نہیں ہوئی ہوگی، اس وجہ سے کہ ہم نے یہ کہہ کے اسے ٹالا ہوگا کہ آج کے بجائے کل کر لیا جائے، اس سال کے بجائے اگلے سال کر لیا جائے، اس مرتبہ کے بجائے اگلی مرتبہ کر لیا جائے، اس رمضان کے بجائے اگلے رمضان کر لیا جائے، اس حج کے بجائے اگلے حج میں کر لیا جائے۔ بہت سی نیکیوں سے محرومی ایسے ہی ہو جاتی ہے۔ تو معزز حاضرین، کہنا یہی ہے کہ جب اللہ کی طرف سے نیکی کی توفیق ہو جائے، کسی نیکی کا ارادہ دل میں پیدا ہو جائے تو اس میں کبھی تاخیر نہ کریں، چاہے وہ مختصر سی دو رکعت نماز کیوں نہ ہو، کسی کو دینے والا چھوٹا صدقہ کیوں نہ ہو، کسی کی مدد کیوں نہ ہو، یا اسی طریقے سے کسی نیکی کے کام میں آگے بڑھ کر کے کوئی خیر کا کام کرنے کا مسئلہ کیوں نہ ہو، کبھی بندہ اس کو کل پہ ٹال کر کے اپنے آپ کو نیکیوں سے محروم نہ کرے، کیونکہ نیکیوں میں سبقت کرنا انسان کے لیے بڑی برکتوں کا باعث ہے، بڑی رحمتوں کا باعث ہے، اللہ کی توفیق کا باعث ہے، ایمان کی مضبوطی کا باعث ہے، ایمان کی بہتری کا باعث ہے، اور بہت سے فوائد اللہ تعالیٰ نے نیکیوں کی طرف سبقت کرنے کے رکھے ہیں۔ یہ انبیاء کا، شہداء کا، صالحین کا، یہ صحابہ کرام کا، سلف صالحین کا طریقہ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سب سے پہلے نیکیوں کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ نیکیوں میں ہمیں سبقت کرنے، آگے بڑھ کر کے نیکیوں کو فوری کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ شیطانی وساوس سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب صحیح بخاری میں کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک واقعہ ذکر کیا ہے۔ واقعہ بڑا طویل ہے، اس واقعے کو پورا بیان نہیں کیا جا سکتا، وقت کی کمی ہے۔ موضوع سے متعلق واقعے کی ایک دو باتیں میں آپ کے سامنے رکھ دوں۔ واقعہ ایسے ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے مدینہ کی زندگی میں ایک مرتبہ اعلان کیا کہ ہمیں دشمن سے مقابلے کے لیے تبوک جانا ہے۔ غزوہ تبوک کا واقعہ ہے، اور اللہ کے نبی علیہ السلام کا طریقہ ہمیشہ یہ ہوتا تھا کہ نبی کریم علیہ السلام کو اگر مشرق کی طرف جانا ہوتا تو آپ مغرب کی اطلاع دیتے کہ ہمیں اس طرف جانا ہے، کہیں دشمن خبر نہ لے لے، جاسوس خبر نہ پہنچا دیں۔ اگر آپ کو شمال جانا ہوتا تو آپ جنوب کی طرف اشارہ کرتے کہ ہمیں اس طرف جانا ہے، لیکن اس موقع پر نبی کریم علیہ السلام نے کھل کر کے کہا کہ ہمیں تبوک جانا ہے۔ کیوں؟ بڑی سخت گرمی کا موسم تھا، گرمی بڑی سخت پڑ رہی تھی، اور مدینہ چونکہ کھیتی باڑی کی جگہ ہے، کھجور بڑے وہاں پکتے ہیں، کھجور بالکل تیار تھے کہ اس کو توڑ کر کے اتارا جائے، اس کا بیوپار کیا جائے، کھجور درختوں پر تیار ہیں، اور تبوک جو جانا ہے بڑی سخت گرمی کا موسم ہے، بڑی دور کا مقام ہے، دشمن بھی بڑا سخت ہے۔ اللہ کے نبی نے وضاحت کر دی، سب نے تیاری شروع کی
کعب بن مالک رحمہ اللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب میں نے اعلان سنا تو میرا یقین ہو گیا، میں نے پختہ عزم کر لیا کہ مجھے بھی اس جنگ میں شریک ہونا ہے، لیکن میں نے تیاری نہیں کی، میں نے کہا کہ میں کل تیاری کر لوں گا۔ اور کہتے ہیں کعب بن مالک رضی اللہ عنہ کہ جتنی فراخ دلی، جتنی سہولت اور جتنا مال و متاع، جتنی سواریاں، جتنی آسانیاں اس وقت میرے پاس تھی اتنی کبھی نہیں تھی، ہر قسم کی سہولت مجھے مہیا تھی، ہر قسم کی سہولت میرے پاس تھی۔ میں نے یہ کہا کہ سواری تیار ہے، ہتھیار تیار ہے، سب کچھ ریڈی ہے، آج کے بجائے کل نکلیں گے، آج کے بجائے کل جائیں گے۔ کہتے ہیں کہ جب میں بازار نکلتا تو یہ تیاری میں لگا ہے، وہ تیاری میں لگا ہے، وہ تیاری میں لگا، میں دیکھتے جاتا اور کہتا کہ سب کے پاس مسائل ہوں گے، میرے پاس تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں تو منٹوں میں تیار ہو جاؤں گا۔ اسی کل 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 کے شکار میں رہا، اسی کل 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 کے مسئلے میں پھنسا رہا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان کر دیا کہ چلو اب نکلنا ہے، چلو اب نکلنا ہے۔ پہلے آپ نے اطلاع دی، تیاریاں شروع ہو گئیں، پھر اعلان آیا کچھ دنوں بعد کہ چلو اب نکلنا ہے، تو میں تیاری نہیں کیا ہوا تھا، میں نے کہا کہ چلو ابھی تیاری کر کے میں نکل جاؤں گا، کوئی حرج کی بات نہیں، پھر کچھ مشغول ہو گیا، میں نے کہا کہ چلو کل تیاری کر لوں گا۔ اتنے میں صحابہ نکل گئے اللہ کے نبی کے ساتھ، صحابہ نکل گئے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ، قافلہ آگے نکل گیا۔ مجھے جب پتہ چلا کہ وہ لوگ نکل گئے ہیں تو میں نے کہا کہ میرے پاس تو بہترین سواری ہے، جو تیزی سے نکلوں تو بڑی آسانی سے ان تک پہنچ جاؤں گا، چلو نکلیں گے۔ یہ میں نے ارادہ کیا، پھر کچھ مشغول ہو گیا، میں نکل نہ سکا، میں نکل نہ سکا۔ اسی تصویف میں میں اسی حالت میں رہا، یہاں تک خبر پہنچی کہ وہ لوگ پہنچ گئے، وہ لوگ نکل گئے، لوگ پہنچ گئے۔ اب مجھے بڑا افسوس ہونے لگا، کاش میں نکل گیا ہوتا تو بڑا اچھا ہوتا، کاش میں نے تیاری کر لی ہوتی بڑا اچھا ہوتا۔ اور کہتے ہیں کہ جب میں اپنے گھر سے مدینہ میں رہتے ہوئے باہر نکلتا تو میری نظریں عام طور پر ان لوگوں پر پڑتی جن کا نفاق مشہور تھا، جو مشہور منافقین تھے، منافقین پیچھے رہ گئے تھے۔ مومنین صحابہ نکل گئے جہاد کے لیے، اپنی جانوں کی قربانی کے لیے، مشقتوں کو برداشت کرتے ہوئے، سخت گرمی کے موسم میں، بڑے دشمن کے مقابلے کے لیے ہر قسم کی قربانی دیتے ہوئے نکل گئے۔ پیچھے جو رہ گئے تھے صرف منافقین رہ گئے تھے، یا پھر وہ لوگ دکھتے جو اندھے، لولے، لنگڑے، جو نہیں جا سکتے، ایسے ہی لوگوں پہ میری نظر پڑا کرتی تھی۔ مجھے بڑا افسوس ہوا، بڑی تکلیف ہوئی، بڑی تکلیف ہوئی۔ اور دن ایسے ہی گزرتے گئے یہاں تک کہ اللہ کے نبی واپس آ گئے۔ معزز حاضرین، جیسا میں نے کہا کہ واقعہ تفصیل سے بیان کرنے کا وقت نہیں ہے، لیکن یہاں پر دیکھنا یہ ہے کہ ایک صحابی صرف اس امید پر کہ پوری سہولتوں کے باوجود کل میں اس کو کر لوں گا، نہیں کر پائے، نہیں کر پائے۔ اللہ کے نبی نکل گئے، صحابہ نکل گئے، معاملہ ہو گیا، واپس لوٹ آئے، تب تک بھی انہیں توفیق نہ ہو سکی وہ نکل سکے، نہ نکل سکے۔ واپس آنے کے بعد اللہ کے نبی کے سامنے پہنچے، جھوٹ کہنا چاہا، لیکن پتا چلا کہ جھوٹ کہوں گا تو اللہ تعالیٰ سچ بتا دے گا۔ میں نے سچ بتا دیا کہ میرے پاس ہر سہولت تھی، میں سستی کی وجہ سے نکل نہ پایا، میں کل کل کے معاملے میں نکل نہ پایا۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے معاملے کو اللہ کے حوالے کر دیا۔ منافقین آئے، انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی یہ عذر تھا، وہ عذر تھا، یہ بہانہ، وہ بہانہ۔ اللہ کے نبی نے ان سے مغفرت کی دعائیں کر دی، اللہ تمہیں معاف کرے، جاؤ، اگر تم سچے ہو اللہ تمہاری مغفرت کرے۔ اللہ کے نبی ان کو نکال دیا، ان کا معاملہ سچائی کا تھا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کا معاملہ اللہ کے حوالے کر دیا۔ اللہ کی طرف سے آزمائش آئی، اللہ کی طرف سے آزمائش آئی۔ کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی نے، پورے صحابہ نے مدینہ میں بائیکاٹ کر دیا، کوئی ان سے بات نہیں کرے گا جب تک کہ اللہ تعالیٰ ان کی توبہ نہ قبول کر لے، جب تک کہ ان کی معافی نہ ہو جائے، کوئی مسلمان ان سے بات نہیں کرے گا 40 دن۔ پھر ان کی بیوی نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا، شریعت کا حکم آیا کہ بیوی سے بھی الگ ہو جائے، بیوی سے بھی دور رہیں۔ پورے 50 دن اسی حالت میں گزرے، بڑی آزمائشوں کے گزرے۔ یہ سب کیوں ہوا؟ وجہ یہ تھی کہ انہوں نے سبقت نہیں کی، فوری کام نہیں کیا،
یہ وحی کا زمانہ تھا، وحی آ گئی، اللہ نے ان کی توبہ قبول کر لی، اللہ نے ان کو معاف کر دیا، معاملہ ختم ہو گیا۔ سورہ توبہ میں اس کا تذکرہ ہے، تفصیل سے اللہ نے اس واقعے کو ذکر کیا ہے۔ تو پتہ نہیں کتنے واقعات ہماری زندگیوں میں ایسے ہوتے ہیں کہ ہم محروم ہو جاتے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ ہم اس کو کل پہ ٹال دیتے ہیں، پرسوں پہ ٹال دیتے ہیں، اگلے مرتبہ پہ ٹال دیتے ہیں۔ نصیحت یہی ہے کہ کبھی خیر کے کاموں میں بندہ پیچھے نہ ہٹے، فوری اس کو کر لے، فوری اس کو کر لے۔ خیر البر عاجل، سب سے بہتر نیکی وہ ہوتی ہے جو فوری کر لی جائے۔ اس قاعدے کو اپنی زندگی کا نصب العین بنائے، اس قاعدے پر اپنی زندگی کو لگائے تو حقیقت میں کامیاب ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیکیوں کی حقیقت کو، نیکیوں کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ نیکیوں میں ہمیں سبقت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں انبیاء، صحابہ، تبع تابعین کے طریقے پر چلنے والا بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے شیطانی وساوس سے، ہر قسم کے شیطانی شکنجوں سے بچے رہنے کی توفیق دے۔ اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر، صحابہ کے طریقے پر چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے۔ جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.